وفاقی حکومت نے وزیراعظم ہاؤس کی اضافی گاڑیاں فوری طور پر نیلام کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس سلسلے میں اشتہار بھی جاری کر دیا گیا۔ وفاقی حکومت نے مرسیڈیز، بی ایم ڈبلیو سمیت مجموعی طور پر 33 گاڑیاں نیلام کرنے کا اشتہار جاری کیا ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے کفایت شہری پالیسی کے تحت گاڑیاں نیلام کرنے کا حکم دیا، جنہیں جلد از جلد فروخت کر دیا جائے گا۔ نیلامی کے لیے پیش کی جانے والی گاڑیوں میں 8 جدید لگژری بی ایم ڈبلیو بھی شامل ہیں۔ وزیراعظم ہاؤس میں زیر استعمال رہنے والی جن گاڑیوں کی نیلامی کا فیصلہ کیا گیا ہے، ان میں 4 مرسیڈیز، 16 ٹویوٹا کرولا، 1 ہونڈا، 3 سوزوکی اور 1 ایچ ٹی وی شامل ہیں۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔